اللہ غنی اللہ اللہ غنی اللہ غنی پڑھی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی پڑھی اللہ غنی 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 بس تیرے کرم اللہ تیرے کرم مولا تیرے کرم سے بات بنی بس تیرے کرم اللہ سب کی بنی ہے مل کے ہر دیوانہ مل کے کہے بس تیرے کرم اللہ تیرے کرم سے بات بنی بس تیرے کرم اللہ تیرے کرم مولا تیرے کرم سے بات بنی اللہ غنی اللہ غنی پڑھی اللہ اللہ غنی تیرا ذکر کروں ہر پل ہر دم تیرا ذکر کروں مولا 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 تیرا ذکر کروں ایسی صدا ہو کہ آج اللہ جب خوش ہوتا ہے نا میرا رب خوش ہوتا ہے تو رحمت برستی ہے آج تو میرا رب خوش ہے تو رحمت برس رہی ہے نا تو مل کے آج ایسا ذکر ہو کہ آج کرم بالا کرم ہو جائے جب اس مالک کا بندہ اللہ کی صدا لگائے بابا فرید سرکار سے کسی نے پوچھا کہ اس وقت اللہ کیا کر رہا ہے تو آپ نے فرمایا اللہ فرید فرید کر رہا ہے اللہ فَاسْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ اللہ فرماتا ہے تم مجھے یاد کرو میں تمہیں بہتر اس سے بہتر مجمع میں یاد کروں گا تو مل کے ہر دیوانہ مل کے پتہ چل جائے اس مالی کے عطا کردہ بیٹھے ہیں اللہ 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 تیرا ذکر کروں اللہ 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 تیرا ذکر کروں ہر پل ہر دم تیرا ذکر کروں ہر پل ہر دم سب دور ہو میرے رنجو کیونکہ تیری رحمت کی ہے چھاؤں گھنی اللہ غنی اللہ غنی پڑھی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی میرے جسم میں جب تک جان میرے لب پہ صدا تیرا نام رہے میرے لب پہ صدا تیرا نام رہے رہے چادر تیرے کرم کی تنی
رہے چادر تیرے کرم کی تنی اللہ ہو غنی ہو غنی بڑی اللہ ہو غنی اللہ ہو غنی. پہلا مصرع میرا ہے, دوسرا ہر حضور کے دیوانے کا ہے. ابو بکر بھائی اب میرا یقین ہے کہ ہر دیوانہ اپنی قسمت میں ناز کر کے ہاتھ بھی بلند ہوں گے اور آوازیں بھی بلند ہوں گی. پہلا مصرع میرا ہے, دوسرا ہر حضور کے دیوانے کا ہے. اللہ کرے میرا بھی ہو جائے, مجھ میں بھی یہ کرم ہے, لیکن حقیقی ہو جائے, ہم صحیح غلام بن جائیں آقا کے. میں اپنے گناہوں پہ نادم ہوں, اس بندے کے لیے میں کہہ سکتا ہوں, کیونکہ یہ حضور کے در کا خادم بھی ہم نے اس کو دیکھا ہے. ہے سرکار دو عالم کی بارگاہ میں دیوانہ مدینہ, اس کا نام ہی ہم نے دیوانہ مدینہ رکھا ہوا ہے. میں نے اس کو مدینہ پاک میں کافی دفعہ اس وردی میں دیکھا ہے کہ جس وردی میں فرشتے بھی اس وردی کو پہننے کی تمنا رکھتے ہیں. اعلیٰ حضرت نے کہا نا, لاکھوں قدسی ہیں کام خدمت پر, لاکھوں گردے مزار پھرتے ہیں. حضور کے در کی جو نوکری ہے نا, یہ عام نہیں ہے. انشاءاللہ دیوانہ مدینہ بھی جھوم جھوم کے کہے گا, میں اپنے گناہوں پہ نادم ہوں, مولا میں تیرے نبی کا خادم ہوں, میں تیرے نبی, جس کو ناز ہے دایاں ہاتھ اٹھا کے کہے, میں تیرے نبی کا خادم ہوں, میں تیرے نبی کا خادم ہوں. آقا ہے میرے, آقا ہے میرے مکی مدنی, آقا ہے میرے. ہم کوئی ایسے ویسے آقا کے نوکر نہیں ہیں, ہم تاجدار انبیاء کے نوکر ہیں. آقا ہے میرے, آقا ہے. شرماؤ نہیں, اعلان کر دو, دنیا کے آقاؤں کو بتا دو کہ ہم مدینے والے کے نوکر بیٹھے ہیں. دایاں ہاتھ اٹھا کے ہر دیوانہ کہے, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے مکی مدنی, آقا ہے میرے مکی مدنی, آقا ہے میرے, سب کہیں مکی مدنی, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے, آقا. کیسے آقا ہے, خود بیک دے اور خود کہے, منگتے کا بھلا ہو. کیا بات ہے, آقا ہے میرے, آقا. یار بتاؤ, کوئی ایسا آقا ملے گا سبحان اللہ, جو خیرات بھی دے اور کہے جاؤ تیری خیر ہو. ہے ایسے نبی اللہ نے عطا فرمائے ہیں. کیا بات ہے, تاجدار انبیاء کی غلامی میں ہو, مقدروں پہ ناز کر کے کہو, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے. قطرہ قطرہ مانگے کوئی تو سے دریا دے دے, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے. دیوانہ صاحب کبھی شمس الضحیٰ بن کر, کبھی بدر الدجا بن کر, کبھی شمس الضحیٰ بن کر, کبھی بدر الدجا بن کر, وہ ہر شے میں نظر آئے محمد مصطفیٰ بن کر. کیا بات ہے, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے, آقا ہے میرے مکی مدنی, آقا ہے میرے مکی مدنی, آقا ہے میرے مکی
مدنی اللہ غنی اللہ